بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ریڈیو صدائے حریت جموں کشمیر. بہت شیخ اقبال ٹاٹھو دزدار بوزن والو. وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان کر بے اک لٹ قشرین یہ یقین دہنی زی حکومت پاکستان تھا قشرین توتین پھر رنگ بھرپور حمایت مدد جاری یوتھ نشر بھارت جبری غلومی نشن مکمل آزادی حاصل کرن. پاکستان کرن قشرین ہند خون بدل بھارت ست تجارتی تعلقات بحال. موجود حالات مز بھارت ست نئے سر تعلقات قائم کرن سوال پت سپدان. وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان وون واضح الفاظ مز زی ونکن حالات مز بھارت ست کن تہ قسمک تعلقات ہن بحالی گئی سید سیود قشرین ہز تحریک آزادی ددار واتن تو اخ لچھ قشرین شہیدن ہزن قربین یم تم ضائع کرنے. وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان وون زی پز نس سوچن تہ زی پاکستان کیا دی قشرین دھوکہ بلکہ پاکستان قشرین شان بشان کھڑا. قشرین ہند پاکستان ست اخ تاریخی تو لازوال رشتہ. قشر پن شہیدن ہند جناز تین پاکستان جنڈس مز ولت تلان تو قشرین ہز تحریک تہ دراصل تکمیل پاکستان تحریک. لہذا قشر نظر انداز کرت بھارت ست ٹریڈ کرن تو مابقی تعلقات بحال کرن چھن کن تہ صورت ممکن. وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان وون زی یوتین بھارت مقبوض جوم تو کشیر ہز متنازع حیثیت تبدیل کرنک 5 اگست سن 2019 یک طرف اقدام واپس نی توتین ہیکن پاکستانک بھارت ست کن تہ قسمک مذاکرات سپدت. وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان دس قشرین یہ یقین دہنی زی پاکستان اس گڑ تہ پھر سترس پہ قشرین ہز وکالت حمایت تو مدد جاری تھوت تو پاکستان تھا آئندس تہ قشرین بھرپور سپورٹ تو مدد جاری. بھارتک قشرین ہند بین الاقوامی سترس پہ تسلیم کرنا آمت ہکہ خود ارادت واگزار کرنے نش انکار کرن. یتہ اقوام متحدہ کے چارٹرچ سراسر خلاف ورزی ہے تتہ پاکستان مسئلے کشمیر کے اکہ فریق آنے کے حیثیت قشرین ہکہ خود ارادت حاصل کرنے حوالہ بھرپور حمایت مدد جاری تھوت. وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان سند طرف قشرین بے اک لٹ بھرپور سپورٹ کرنے یقین دہنی کن قشرین حوصلہ بڑھے مت. نریندر مودی سند ظالمان سامراجی حرب ہیکن قشرین پنہ ہکہ آزادی ہند مطالبہ نشن پتھ رٹت تو نہ ہکہ بھارتی پروپگنڈ قشرین تو پاکستانین اخس نشن جدا کرت. قشرین ہند پاکستان ست جغرافیائی ثقافتی تو مذہبی طور اچھن تو لازوال رشتہ یل زن ات برعکس قشرین تو بھارتک رشتہ غیر حقیقی تو جبری طور قائم کرنا آمت اس زیادہ کالس قائم روزت ہکہ. تبصر ووت اند دیو مے اجازت بہو خدائے سوال.